की आवाज तो आप समझ ही गए कि फूल अपना जोर और कड़ियां अपनी घूंघट करते। लेकिन इन्होंने कहा है कि गुलाब लेकर मैं क्या करूँ। ये सच है कि गुलाब को मुरझाने का खौफ होता है, सिर्फ कांटे को मुरझाने का खौफ नहीं होता है। क्या बात है, वो आपने वाह फलसफा बोल रहे हैं। अरे वाह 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 वाह, बहुत खूब, बहुत फलसफा। मैंने उसकी सोचा तुरंत दो शेर में भी नजर कर दे। मौत में ठीक हो गया। जो भी मुर्शिद के असूलों पे खड़ा होता है, जो भी मुर्शिद के, देख ले मकबूल साहब को सुनाना कलाम समझ में आई बात ना, क्या कह रहे हैं? पीछे ले गए। जो भी मुर्शिद के असूलों पे खड़ा होता है इस रकम कांच से वो ज्यादा खड़ा होता है। जो भी मुर्शिद के असूलों पे खड़ा होता है इस रकम कांच से वो ज्यादा खड़ा होता है। और हौसले हार ही जाते उस दम मेरे। आजाद मैं आपसे मुताबिक खास तौर से आपके लिए हौसले हार ही जाते उस दम मेरे, जब भी अपनों में कोई साया दीवार खड़ा होता है। हौसले हार ही जाते उस दम मेरे, जब भी अपनों में कोई साया दीवार खड़ा होता है। नूर की बूंद तो वलियों के आस्ताने से बहा करती है। मतलब कौन हमने दूसरे माने में दिया है, कुल शरीफ का पानी से मैंने मुराद दिया, इसलिए मैं बता रहा था। नूर की बूंद तो वलियों के आस्ताने से बहा करती है, उनका धोनी बाखुदा आबे सफा होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नूर की बूंद तो वलियों के आस्ताने से बहा करती है, उनका धोनी बाखुदा आबे सफा होता है। और मेरे मुर्शिद ने यही दर्द दिया है माँ, मेरे मुर्शिद ने यही दर्द दिया है माँ, झुक के मिलने से ही किरदार बढ़ा हो। सुभान अल्लाह, मिलने से ही किरदार बड़ा होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ज़हनो निगाह दिल बिछाए हुए हैं आप सरकार जिंदगी में, अरे कहिए ना, सरकार जिंदगी में समाये हुए हैं आप। हर तरह लाज मेरी बचाए हुए हैं आप। जर्रे को आफताब, अरे कहो ना, सुभान अल्लाह। जर्रे को आफताब बनाए हुए हैं आप। और महफिल सजी हुई है रिसालत माप की, महसूस हो रहा है, अजी महसूस हो रहा है कि आए हुए हैं आप। हज़रत मोहतरम, अब आइए। ऐसा है ना, देखिए हम सबकी बात को नकीब हर जगह पीसा जाता है। मेरे दोस्तों अजीजों, अपने मेहमान को हम थोड़ी देर के लिए बुला रहे हैं, इसलिए कि 11 बजे प्रोग्राम खत्म होना था। अभी भी मेरी निगाहों में 4-5 पढ़ने वाले हैं। बोलिए साहब, दावत नहीं दी है उन्होंने, दावत नहीं है। नहीं राजा भाई, अजरत तो कीजिए। अब आई, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। हजरत मोहतरम, अब आइए। खानवादाए हुजूर मुजाहिद मिल्लत अलैहि रहमा का एक चश्मो चिराग, खतीब बाकमाल, पीरे तरीकत, रहबर शरीयत, हजरत अल्लामा मौलाना गुलाम रहमानी अजहरी साहब किबला दामत बरकातुहुल आलिया के मुबारक व मसूद कलिमात हमारे लिए आबदारे गौहरे आबदार हैं। हजरत की बारगाह में निहायत ही अदब व एहतराम के साथ इल्तिमास हजरत तशरीफ लाए और अपनी दुआया कलिमात से हमें नवाजे कि फसाहत नाज करती है, बलागत नाज करती है, खतीब ऐसा है कि पूरी मिल्लत नाज करती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ान गौसे आज़म, फैज़ान ख्वाजा गरीब नवाज, फैज़ान आला हज़रत, फैज़ान मुजाहिदे मिल्लत, फैज़ान मुफ्ती अब्दुल रब, फैज़ान गुलाम गौस रहमत रिज़वान, नारे तकबीर, जश्न हुजूर मुजाहिद मिल्लत, नारे तकबीर। खाना ठंडा हो जाता नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न हुजूर मुजाहिद मिल्लत, जश्न नायबे हुजूर मुजाहिद मिल्लत, जश्न हजरत अल्लामा गुलाम गौस साहब किबला जिंदाबाद, गुलाम रहमानी साहब जिंदाबाद, सुभान अल्लाह। हाज़रीन बज़्म, नक़ीब इजलास
جناب صوفی محمد حسن رضا صاحب، سبحان شاعر اسلام جناب بارگاہ حبیب کے مقبول اور مجاہد ملت کے پیارے شاعر جناب مخدوم ارشد حبیبی، بلبل باغ مدینہ حضرت سراج الطاری صاحب قبلہ، کیا بات ہے. شاعر اسلام جناب اشرف رضا قادری صاحب اور جناب محمد فرمان رضا صاحب قبلہ، اور حضرت حافظ و قاری جناب محمد شمیم رضا صاحب، اور میرے معزز و محترم سامعین و سامعات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن أولياؤه إلا المتقون، وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وأصحابه وسلم، اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم، إن الله وملائكته يصلون على النبي صلی اللہ علیہ وسلم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. حضرات، میں اور آپ خدا کی قسم بہت ہی عزتوں کے اور اللہ کی کرم نوازیوں کے حامل ہیں. ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا. اللہ اور اس کے پیارے حبیب اور اس کے پیارے اولیاء کی شان اور ان کے ذکر میں یہ محفل میں ہم لوگ بیٹھے ہیں. انہی محافل کو بتایا گیا ہے کہ یہ جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہوا کرتی ہے، جہاں پر اللہ اور اس کے رسول اور نیک بندوں کا ذکر ہوتا ہے. انہی محافل کے بارے میں حدیث پاک میں اللہ کے رسول نے یوں ارشاد فرمایا، ما من قوم یجتمعون لیذکرون اللہ تبارک وتعالی ولا يريدون بذلك إلا وجهه فناداهم مناد من السماء قوموا مغفورا لكم وقد بدلت لكم سيئاتكم بالحسنات، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا پیارا فرمان ہے. پیارے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ جب چند لوگ اکٹھا ہو کر اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کے پیاروں کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کے ذکر کی محفل کو سجاتے ہیں، ذکر خدا کرتے ہیں، اللہ پاک آسمان سے ایک فرشتے کو بھیجتا ہے. وَلَا يُرِيدُونَ بِذَلِكَ إِلَّا وَجْهَهُ، اور اس ذکر سے مقصد اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے، اللہ کو خوش کرنا ہو، اللہ کی خوشنودگی حاصل کرنا مقصد ہو، تو اللہ آسمان سے ایک فرشتے کو بھیجتا ہے اور کہتا ہے فرشتوں سے، فرشتوں جاؤ اور جتنے اس محفل میں ذکر میں لوگ بیٹھے ہیں ان کو یہ تبشیر خوشخبری دے دو کہ اللہ پاک نے تمہاری بخشش و مغفرت فرماتا ہے فرشتہ وہ آ کر کہتا ہے عربی میں، قوموا کھڑے ہو جاؤ، مغفور لکم، اللہ نے تمہاری بخشش و مغفرت. سبحان اللہ.
اور پھر بالائے کرم یہ ہوتا ہے وہ فرشتہ عرض کرتا ہے، آقا کے حدیث کے الفاظ ہیں، مصطفیٰ فرماتے ہیں وہ فرشتہ کہتا ہے کہ وَقَدْ بُدِّلَتْ لَكُمْ سَيِّئَاتُكُمْ مِنْ حَسَنَاتٍ، اے لوگو اللہ کا کرم یہ ہے کہ اللہ نے تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل فرمایا، تمہاری بخشش بھی فرما دی اور تمہارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیا، کنورٹ کیا۔ یہ ایسی محفلیں ہوتی ہیں، ان محفلوں کے بارے میں آج اللہ کے حبیب نے یہ فضیلتیں ہمیں عطا فرمائی ہیں۔ آج ہم اور آپ ایسی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں، میں اور آپ ہم لوگ مشترکہ طور پر دعا کریں کہ اللہ کریم ہمارے ایک ایک لمحے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اللہ دور و دراز سے جو لوگ حاضر ہوئے ہیں مولا، ان کی ایک ایک ساعت کو، ایک ایک لمحے کو اور یہاں پر بیٹھنے کو اپنے حبیب کے صدقے میں قبول فرمائے۔ بڑے خوش بختی اور خوشیوں کے حامل ہیں اور مبارکباد کے لائق ہیں ہمارے الحاج محمد عمر صاحب، جو اللہ پاک نے ان کو ایک بیٹا عطا کیا، انہوں نے ایک بیٹا گود لیا ماشاءاللہ، اور ان کا نام اپنے مرشد کی یاد میں، اپنے مرشد کی خوشی میں انہوں نے اپنے مرشد کا نام اس کو عطا کیا، اس کا نام غلام غوث رکھا ہے۔ اللہ پاک اسے بارگاہ غوثیت میں قبول فرمائے اور اس بچے کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے، جو مستقبل میں مولا ان کی اس بچے سے امیدیں وابستہ ہیں، اللہ اس پر اس کو کھرا اور ایک صحیح طریقے سے پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج اسی بچے کی خوشی میں انہوں نے اس محفل کو سجایا ہے، 2 روز کے بعد اس کی ختنہ وغیرہ یہ کرائیں گے، اسی کی خوشی میں انہوں نے محفل کو سجایا۔ اللہ پاک اس بچے کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے۔ آج یہ محفل ہماری ایک ایسی ذات سے منسلک ہے جو عارف باللہ بھی ہے، قطب عالم بھی ہے، درویش زماں بھی تھا، وہ عارف باللہ کہ جو فقیرانہ انداز میں شہنشاہی لباس میں فقیرانہ انداز کو اپنائے ہوئے تھا، وہ سرکار حضور مجاہد ملت سرکار مفتی حبیب الرحمان رئیس اعظم اڑیسہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات بابرکات کی طرف یہ ہماری محفل منسوب ہے۔ اللہ اکبر، وہ ایسی ذات جو ہزار خوبیوں کی حامل تھی، وہ ایک وقت میں اپنے وقت کے بہت بڑے مفتی بھی تھے، اپنے وقت کے ولی کامل بھی تھے، اپنے وقت کے بہت بڑے محقق بھی تھے، اپنے وقت کے بہت بڑے مناظر بھی تھے، اپنے وقت کے بہت بڑے غنی بھی تھے، اپنے وقت کے بہت بڑے فقیر بھی تھے، اپنے وقت کے بہت بڑے بادشاہ بھی تھے۔ وہ ذات حضور مجاہد ملت کی ایسی ذات تھی کہ اللہ نے اس ذات کو ہر پہلو سے افضل و اعلیٰ بنا دیا۔ ان کے کس زاویے سے آپ کی کس پہلو پر ہم لوگ گفتگو کریں، وہ ہر پہلو سے ممتاز اور عرف و اعلیٰ تھے۔ اللہ نے ان کی ذات کو بہت برکتوں اور بہت فضیلتوں کے حامل بنایا۔ آئیے ان کی ذات بابرکات کی محفل میں ان کے تعلق سے کچھ گفتگو کر لیا جائے۔ ان کی ذات اور ان کے حوالے سے آئیے ان کے پیارے خلیفہ اور ان کے متبنہ بیٹے حضور مفتی عبدالرب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو نائب مجاہد ملت کے نام سے یاد کیے جاتے ہیں، جو ہم شبیہ مجاہد ملت کے نام سے یاد کیے جاتے ہیں، جن کو شباہت پر بھی ناز تھا مجاہد ملت کی اور آپ کی غلامی پر بھی ناز تھا۔ حضور رحمۃ اللہ تعالی علیہ کبھی تنہائی میں ہوتے تھے، اس شعر کو بڑے گنگناتے تھے اور گنگنا کر وہ رویا کرتے تھے، فرماتے تھے نہ موت کا طالب ہوں میں، نہ تلاش زندگی ہے، میں اسی میں خوش ہوں جس میں میری یار ہے۔ مرشد کے ایسے وہ خادم تھے اور ایسے عقیدت اور ایسی محبت تھی کہ جو حضور مجاہد ملت نے فرما دیا وہی حضور مفتی عبدالرب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی قول فیصل ہوا کرتا ہے۔ دادا حضور مجاہد ملت اپنے وقت کے مفتی بھی تھے، حضور مفتی عبدالرب علیہ الرحمہ اپنے وقت کے مفتی بھی تھے، لیکن اگر دادا حضور علیہ الرحمہ سے کسی نے کچھ مسئلہ پوچھا تو وہ کسی فتاوی کی کتاب کا حوالہ نہیں دیا کرتے تھے، بلکہ فرمایا کرتے تھے کہ میرے سرکار مجاہد ملت ایسے فرمایا کرتے تھے، میں نے مجاہد ملت کو یہ کرتے ہوئے دیکھا تھا، مجاہد ملت ایسے کیا کرتے تھے، میرے سرکار مجاہد ملت یہ فرمایا کرتے تھے۔
अपने इल्म को मुजाहिद मिल्लत की दहलीज पर रख क्या बात है, उनके क्या बात कदमों पर रखकर मुजाहिद मिल्लत की बारगाह से खैरात लेते हुए माशाअल्लाह। वो इल्म और अदब की मंजिलों को अबूर करते वाह चले वाह, सुभान अल्लाह। आज भी किसी मुरीद को फैज तभी मिलता है कि जब वो अपनी सारी कामयाबी को मुर्शिद के कदमों में रख दे और मुर्शिद के हवाले से ही कहा ये सब मेरे मुर्शिद का करम है, तो खुदा की कसम उसको बारगाहों से फैज मिला करे। लेकिन अब हमारे वो अदब, वो लिहाज और वो सलीके कहाँ रहे? इन बुजुर्गों में जितने अदब थे, इल्म था तो उससे कहीं ज्यादा अदब था। अल्लाह करीम हम सबको बुजुर्गों की बारगाहों के आदाब नसीब फरमाए। हुजूर मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने वक्त के बहुत बड़े वली कामिल और बहुत बड़े इल्म वाली शख्सियत थी, लेकिन हुजूर मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह के ताल्लुक से दादा हुजूर ने फरमाया कि मैंने पूरी जिंदगी हुजूर मुजाहिद मिल्लत के साथ गुजारी, लेकिन कभी भी मैंने सरकार मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह को कोई सुन्नत तर्क करते हुए नहीं कि फरमाते खुदा की कसम मैंने मुजाहिद मिल्लत को किसी सुन्नत को तर्क करते हुए नहीं देखा। अल्लाह अल्लाह। आज हम उनके शहदाई हैं कि हम सुन्नतों को हल्का समझ के छोड़ दिया। अब तो खवास अवाम तो अवाम खवास पर इसमें इल्ला माशाअल्लाह है। मुजाहिद मिल्लत को ये कमाल ऐसे नहीं मिला है। हजरत राबिया बसरिया का नाम आपने सुना होगा, और उनके ज़माने में थे हजरत हसन बसरी। दादा हुजूर ही फरमाते ये बात। राबिया बसरिया बोली हजरत हसन बसरी से, भाई हसन बसरी आप हवा में मुसल्ला बिछाकर नमाज पढ़ देते हैं, क्या कमाल करते हैं? इसमें कोई कमाल नहीं है आपका, इसमें क्या विलायत है? हवा में मुसल्ला बिछाकर नमाज पढ़ दिया, कोई कमाल नहीं है। मक्खी और मच्छर भी तो हवा में उड़ा करते हैं, वो भी तो एक बेजान छोटी सी मखलूक है, वो भी उसमें बना करते हैं। और फरमाया हम हवा में पानी पर मुसल्ला बिछा कर, वो थी एक मरतबा दरिया में उन्होंने पानी पर मुसल्ला बिछा दिया और उसमें दरिया में नमाज पढ़ रही थी। अल्लाह वाली थी, उनके लिए सारी कायनात को अल्लाह मुसख्खर कर देता है। तो वो हवा में मुसल्ला बिछा कर नमाज पढ़ी। बोला हमने पानी पर मुसल्ला बिछा कर नमाज पढ़ दिया, क्या कमाल कर? फरमाया हजरत राबिया बसरी ने, भाईजान हसन बसरी सबसे बड़ा कमाल इंसान का ये है कि वो सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कायम है, उसकी कोई सुन्नत छूटे नहीं। हुजूर मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह की पूरी जिंदगी में कोई सुन्नत छूटी नहीं। ये जिहाद वाली मुजाहिद बनो, मुजाहिद बनो। आपने ये तहरीक चलाई खाकसारा निहत, इसमें आप यही मकसद था कि लोग मुजाहिद बने, अपनी सिक्योरिटी अपनी हिफाजत करें, हम जिहाद के लिए तैयार रहें, इस्लाम के लिए तैयार रहें। आपने इस सुन्नत को भी तहरीक खाकसारा निहत के जरिए से पूरी दुनिया में और हिंदुस्तान के अंदर खास कर आपने मनवा लिया, और मुल्क अरब के अंदर भी आपने ये मुजाहिद वाली जो सुन्नत थी कि जिहाद वाली, आपने ये इसका बेहतरीन अंदाज में अरब में भी उसका मुजाहरा किया और हिंदुस्तान में तहरीक खाकसारा निहत के तौर पर आपने बेहतरीन उसका नुमाया और उसका लोगों के सामने इजहार फरमाया। तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह बड़ी बरकतों और फजीलतों के हामिल थे। एक मरतबा दादा हुजूर फरमाते हैं कि मेरे सरकार मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह बात बात पर करामतों का ज़हूर होता है, बात बात पर करामतों का ज़हूर होता है। और याद रखें, विलायत के लिए करामत का ज़हूर होना ज़रूरी नहीं है, वली के लिए विलायत को छुपाना ज़रूरी है, करामत को छुपाना ज़रूरी है, और नबी के लिए मोजज़े का इजहार करना ज़रूरी है। नबी के लिए मोजज़ा दिखाना ज़रूरी है नबूवत के लिए, और विलायत के लिए करामत को छुपाना ज़रूरी है। लेकिन खर्ते आदत कुछ करामतें ज़रूर हो जाती हैं, उसको वही चीज़ें हम लोग उसको करामत करते हैं, महसूस करते हैं। हर वली को करामत का हुक्म नहीं होता है, इसलिए बहुत वली तो होते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन उनसे करामत को कोई ज़हूर नहीं होता। तो ये अल्लाह की जानिब से उनको होता है। और बाज़ वली ऐसे होते हैं कि जो बात बात में करामतें होती हैं, उनके वो विलायत कुबरा पर फाइज होते हैं, उनके बात बात पर करामतों का ज़रूर होता है। तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ात वो थी कि जो खुद भी वली थे और दूसरों को विलायत अता फरमाते थे। एक मरतबा फरमाते हैं दादा हुजूर कि हम मुंबई में गए, मैं हुजूर मुजाहिद मिल्लत, तो मुंबई से वो जाया करते थे, वो चलते हैं क्या नाम है पानी के जहाज, उस जमाने में तो पानी का जहाज चलता था। तो
ایک صاحب تھے حضور مجاہد ملت کے، ان سے بڑے اچھے روابط تھے، بڑے اچھے کانٹیکٹ تھے اور تعلقات تھے، کیونکہ حضور مجاہد ملت کو عرب جانا تھا کسی مقصد کے لیے، تو انہوں نے کسی صاحب کو کچھ پیسہ دیا کہ ہمارے 2 ٹکٹ ہمیں دلوا دیجیے اور پھر ہمیں نکلنا ہے سفر کے لیے۔ تو وہ صاحب نے، کسی نے وہ پیسہ حضور مجاہد ملت کا ٹکٹ بھی نہیں لا کے دیا اور پیسہ بھی واپس نہیں کیا۔ تو حضور مجاہد ملت جب ان کے ساتھ پاس پہنچے، وہ ان کا شپ وغیرہ تھا، شاید اس میں کوئی کام تھا کہ وہ اس کا کرتے تھے، تو دادا حضور بھی ساتھ تھے، تو جب ان سے ذکر کرنے لگے مجاہد ملت یہ بات، تو وہ بولے حضور مجاہد ملت سے، جو حضور مجاہد ملت کے دوست تھے، میں نام بول رہا ہوں، انہوں نے کہا کہ مولانا حبیب الرحمان صاحب، اگر آپ ہم کو ولی کہہ دیں تو فری میں ٹکٹ ہو جائے گا، نہ پیسہ آپ دیں گے نہ پیسہ ہم دیں گے۔ ہائے ہائے ہائے۔ واہ واہ واہ۔ تو وہ چاہ رہے تھے کیونکہ ولی کی زبان سے اگر نکل گیا تو کامیاب ہو جائے گا، کام بن جائے گی۔ تو حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ، بڑے وہ بھی بزرگ شخصیت تھی، تو حضور مجاہد ملت نے مسکرا کر ارشاد فرمایا کہ بھائی جناب، اگر ہم آپ کو ولی نہ سمجھتے تو ہم آپ کے پاس کیوں آتے؟ ہم آپ کے پاس کیوں آتے؟ تو دادا حضور بتا رہے ہیں کہ میری آنکھ کھلی کہ یا اللہ، یہ چاول بیچنے والا ولی کہ یہ ٹرانسپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں، ادھر سے سامان بیچتے ہیں ادھر سے آتا ہے یہ، تو بولنے لگا میری اللہ، میری آنکھ کھلی کہ یہ چاول بیچنے والا بھی ولی۔ تو میں مجاہد ملت کو، تیرے کو دیکھ رہا اور میری نظروں میں یہ آ گئی کہ حضور مجاہد ملت ولی بھی ہے اور ولایت عطا فرماتا ہے۔ حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ولایت کبریٰ کا فائز، اللہ نے ولایت کبریٰ عطا فرمائی۔ کن کن خوبیوں کا ان کا بیان فرمائے، آپ تو سب ماشاءاللہ ان کی ہر کرامت کو بہترین طریقے سے جانتے ہیں حضور مجاہد ملت کی، لیکن سب سے بڑی کرامت ان کی تھی استقامت۔ استقامت، چاہے وہ شریعت پر استقامت ہو یا مذہب پر استقامت ہو یا مسلک پر استقامت ہو یا اپنے مشن میں استقامت ہو، حضور مجاہد ملت سب میں اپنے اٹل رہتے تھے، جو استقامت ان کی سب سے بڑی خصلت ہے۔ ہمیں آج بھی چاہیے کہ ہم حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی سیرت طیبہ کو اس صورت میں دیکھیں کہ جو ان کی چیزیں تھی، جو ان کا طور و طریقہ تھا زندگی گزارنے کا، شب و روز کا، ہم لوگ اس پر نظر کریں اور اپنے اندر ان گوشوں سے نکھار پیدا کریں، ان باتوں سے اپنے اندر نکھار پیدا کریں، اپنے اندر ڈھالنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ مجاہد ملت کا فیضان ہمیں مزید نظر آئے گا۔ اللہ کریم ہمیں حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا خصوصی فیضان عطا فرمائے اور ان کے فیض و برکات عطا فرمائے۔ لیکن کن باتوں کو یاد کریں؟ حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب آپ کو حضور مفتی عبدالرب صاحب کی شادی کے تعلق سے واقعہ بتاتے ہیں، کرامت ہے مجاہد ملت۔ حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالی نے مراد آباد تو اکثر جاتے رہتے تھے، کیونکہ وہ ان کے مرشد بھی وہی استاذ گرامی حضور صد اللہ فاضل، جہاں پر انہوں نے جامع نعیمیہ میں پڑھایا ہے، تو مراد آباد کے سارے اطراف میں حضور مجاہد ملت کا بہت دورہ ہوتا ہے۔ مراد آباد میں اس زمانے میں ایک جج تھا، جج، اور اس زمانے میں جج جو کبھی دورہ کرتے تھے ادھر ادھر کا، تو ان کا رتھ ہوتا تھا، رتھ پر بیٹھ کر گھوڑے سے، تو وہ جج حضور مجاہد ملت کو اتنا مانتا تھا، اس نے کہہ دیا حضور اگر اس اطراف میں اگر آپ کہیں بھی جائیں تو اسی رتھ سے میرے اٹکے سے جایا کریں گے، تو وہ ہر وقت خدمت میں حضرت کے لگے رہتے تھے۔ تو جب حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ڈینگر پور تشریف لے گئے، اس زمانے میں جانے لگے، تو جب حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پہنچے تو پورا گاؤں، کیونکہ اس زمانے میں زمینداری کا بھی مسئلہ تھا، زمیندار لوگ رتھوں پر آتے تھے۔ پہلی مرتبہ حضور مجاہد ملت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہمارے ڈینگر پور لے گئے تھے، تو اس زمانے میں دادا حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جامع نعیمیہ میں پڑھنے ہی آئے تھے، تو حضور مجاہد ملت کی عادت تھی طالب علموں کو دیکھتے تھے، کون طالب علم کیسا ہے، کس پریشانی سے گزر رہا ہے، کیا اس کو درپیش مسائل ہیں، حضور مجاہد ملت نظر رکھتے تھے۔ تو دادا حضور جب تشریف لائے تھے جامع نعیمیہ پڑھنے،
तो के वालिद तो थे नहीं, वालिदा थी बेचारी, वो बेवा थी, वही कभी गाहे बगाहे 15 दिन में 10 दिन में आ जाया करती थी, जो कुछ खर्चे की ज़रूरियात की चीज़ें दिया करती थी। तो एक मरतबा हुजूर मुजाहिद मिल्लत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने देख लिया, दादा हुजूर से दादी कुछ गुफ्तगू कर रही थी बेटे से अपनी, उनकी तमन्ना बहुत थी कि अपने बेटे को आलिम बनाओ। खानदान वालों ने तो कहा था हुजूर, दादा हुजूर मुफ्ती अब्दुल रब्बी रहमा के बारे में, कहाँ इसे मौलवा बना रही है, इससे भैंस ढोल वगैरह जानवर वगैरह चरवा, ये कुछ खाएगा कमाएगा। और दादी खुद दूसरों की चक्की गेहूं वगैरह पीसती थी, बर्तन धोया करती थी। फरमाया नहीं, मैं अपने बेटे को आलिम बनाऊं, कुछ भी हो मैं अपने बेटे को आलिम बनाऊंगी, किसी से कुछ नहीं। तो बेचारी वो अपना ज़रूरियात की चीज़ें करके अपने आया करती थी। मुजाहिद मिल्लत ने देख लिया एक रोज़, और जब जैसी वालदा चली गई तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने दादा हुजूर को बुलाया, फरमाया बेटा कौन थी? फरमाया सरकार मेरी माँ थी। बोला तुम्हारे यहाँ वालिद क्यों नहीं आए? दादा हुजूर ने इसको जिक्र फरमाया है, तो बोला वालिद क्यों नहीं आए? तो फरमाया कि हुजूर मेरे वालिद नहीं हैं, मेरे वालिद का इंतकाल हो गया, मेरी माँ ही है, यही आती है और मुझे कुछ ज़रूरत की चीज़ें देती हैं। तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत को जब एक कशिश हो गई, उस दादा हुजूर शुरू से ही बड़े भोले भाले थे और बड़े, क्योंकि अल्लाह जब किसी को अपनी विलायत से नवाजता तो शुरू से ही उनकी खसलतें अलग हुआ करती, तो बड़े भोले भाले थे मुजाहिद मिल्लत। बहुत कशिश थी तो दिल का लग गया। बोले बेटे रहते कहाँ हो? कि हज़रत फला गाँव में, यहाँ पर वहाँ रहता हूँ, मेरी माँ पूरा हालात तुम्हारे घर के, तो उन्होंने पूरी कंडीशन बताई, मेरी माँ ऐसे ऐसे करती है, ये करती है। हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने कहा बेटा अब तुम घर चले जाओ और अपनी माँ से कहो कि हम सुबह को तुम्हारे घर आ गए। हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने एक लड़के को भेजा, जाकर कहा कि जाओ इन्हें फला सवारी में बैठा दो, ये अपने गांव चले जाएंगे। अब जैसे ही दादी पहुंची पहले, थोड़ी देर के बाद दादा भी पहुंच गए। तो अम्मा परेशान, तो तुम क्यों आ गए बेटे? अभी तो मैं तुम्हें छोड़ कर आई हूँ, तुमसे मिल कर आई हूँ। तो हुजूर दादा ने फरमाया कि ऐसा है अम्मा, आज हजरत घर के घर तशरीफ लाएंगे, कल हजरत ने मुझे भेजा। तो दादी हुजूर का घर जो था वो झोपड़ी थी, पत्थर था और टूटा हुआ घर था उस वक्त, और एक चारपाई थी और बाकी सब टूटा हुआ था। गुर्बती थी, वो ज्यादा गुर्बती थी दादा, बहुत ही ज्यादा गुर्बत। तो दादी फिक्रमंद हो गई कि हुजूर के हजरत आएंगे, तुम्हारे ठहरेंगे क्या? तो जैसे पता लगा कि पूरे गांव में हल्ला हो गया कि कल मौलाना हबीबुर रहमान आ रहे हैं, हजरत आ रहे हैं। तो जब हुजूर मुजाहिद मिल्लत जब तशरीफ ले गए तो पक्के संग गए, घोड़े तांगे सब रथ से, तो हल्ला हो गया कि जमींदार आ गए, जमींदार आ गए। तो वहाँ के जो बड़े मालदार थे उस जमाने में, उन्होंने कहा हजरत अपने घर इंतजाम कर लिया कि हुजूर मुजाहिद मिल्लत यहाँ ठहर जाएंगे। पता नहीं था हुजूर मुजाहिद मिल्लत है, लेकिन मौलाना साहब को हजरत कहे ठहराना है। तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत जब पहुंचे तो लोग बड़े बड़े लोग आ गए कि हजरत आ जाइए, यहाँ ठहरिए, यहाँ जाइए। तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने फरमाया नहीं, हम फला बच्चे के घर पे जाएंगे। तो दादा हुजूर तशरीफ ले गए, हजरत को पकड़ के ले गए, अपने घर बैठाया तो देखा झोपड़ी है, और दादी अम्मा को वहीं पर उसी वक्त हमारी परदादी अम्मा को मुरीद फरमाया और हालात पूरे पूछे। मसला ये था कि दादा हुजूर की जो ज़मीन थी और घर था वो ख़ानदान वालों ने जबरन छीन लिया, और ज़मीन जो थी इनके वालिद की, हमारे दादा के वालिद की, वो भी ले ली। हुजूर मुजाहिद मिल्लत को जब बताया तो हुजूर मुजाहिद मिल्लत हर तेवर के माहिर थे, हर तेवर में बात करना जानते थे। अगर जज है तो जज से उसके तेवर में बात कर लेते। हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने हालात दिया, उनके पूछा और खानदान वालों को बुलाया, फरमाया कि ऐसा है इनकी जो ज़मीन है जब फला इतने दिन की हम मोहलत दे रहे हैं आप लोगों को, वरना तो मैं तुमसे हर तरह से लेना जानता। जब धमकी दी वो ज़मीन भी मिल गई, और फिर उसके बाद दादी को मुरीद किया और फरमाया कि इस बच्चे को मुझे दे। रोने लगी, फरमाया सरकार ये मेरा एक ही बेटा है। हुजूर मुजाहिद मिल्लत ने उनको अपने सीने से लगाया और पूरी जिंदगी मुजाहिद मिल्लत ने अपने साथ रखी। इसलिए नाज था सरकार मुजाहिद मिल्लत को। मुफ्ती अब्दुल रब्बी खलीफा तो बहुत थे और बड़े अफजल व आला थे, सब अफजल व आला थे सरकार मुजाहिद मिल्लत के।
لیکن جو پیار حضور مفتی عبدالرب سے تھا نا وہ اس لیے نہیں کیا تھا بات ہے؟ کہ مفتی عبدالرب کیا فضل و بات ہے؟ کمال والے نہیں، واہ۔ مفتی عبدالرب کی غربتی کو دیکھا تھا بے شک اور اس کی یتیمی پن کو دیکھا تھا مجاہد ملت نے کہ اس کے سر پر کسی باپ کا سہارا نہیں ہے، اس لیے مجاہد ملت نے دست شفقت رکھا اور ہمیشہ محبت سے فرمایا کہیں عبدالرب کا دل نہ ٹوٹ جائے، اس کا کوئی باپ نہیں ہے۔ مجاہد ملت ایک مرشد بھی بن کر ان کی زندگی گزاری اور ایک باپ بن کر بھی ان کی زندگی مجاہد ملت۔ تو اب حضور مجاہد ملت نے شادی طے کر دی، سنبھل میں وہیں سے آگے دادا حضور کی گھر بنوایا، سب کچھ کروایا مجاہد، پھر تو خاندان کے ساتھ رہتے تھے، پھر تو زمانہ ان کی چوکھٹ پر جھکتا تھا۔ تو حضور مجاہد ملت نے شادی طے کرائی، سنبھل میں حضور مجاہد ملت بنفس نفیس خود تشریف لے گئے، اور پھر کچھ ہی دنوں کے بعد حضور مجاہد ملت پھر دادا اور حضور مجاہد ملت الہ آباد آ گئے تھے جامع حدیث، تو کہیں جا رہے تھے رکشے میں بیٹھے ہوئے، تو حضور مجاہد ملت پھر منع کرنے لگے، نہیں تمہاری شادی سنبھل سے نہیں کریں گے، کہیں اور سے کریں گے۔ اس میں بھی حکمت تھی، کیوں منع کر رہے تھے، اور دو حکمتیں تھیں اس میں۔ دادا حضور علی الرحمت الرضوان ہے چاہتے تھے کہ میری شادی سنبھل سے ہی ہو، حضور مفتی عبدالرب سے کہ میری شادی سنبھل سے ہو، حضور مجاہد ملت منع کرتے تھے۔ تو اس پر حضور مفتی عبدالرب علیہ داماد حضور مجاہد ملت سے بضد تھے کہ نہیں میری شادی وہیں سے کرا، وہیں سے میری شادی ہے، کیونکہ میرے گاؤں کے قریب آنا جانا ٹھیک رہے گا، اچھا رہے گا، اور حضور مفتی اجمل شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا آس پاس میں تھا۔ تو بہرحال ایک دن الہ آباد میں دونوں رکشے پہ کہیں کسی کوٹ وغیرہ میں جا رہے تھے، تو حضور مجاہد ملت مفتی عبدالرب علیہ داماد سے بولے کہ عبدالرب اللہ آدمی کو ہم نے پیسہ دیا عرب کے لیے کہ وہاں سے عرب سے قرت کی سند لائے اور ہندوستان میں قرت کو عام کیا جائے، قرت اس وقت نہیں تھی، حضور مجاہد ملت ہی شروع فرما دے۔ تو حضور مفتی عبدالرب علیہ رحمہ برجستہ بولے حضور مجاہد ملت سے، کیونکہ پیار تھا تو بول دیتے تھے، تو ادب تو ان کا ایسا تھا، بہت زیادہ ادب کرتے۔ فرمایا آپ ایسوں کو پیسہ دیتے